الرحمن الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله استتماما لنعمته واستسلاما لعزته واستعصاما من معصيته واستعينه فاقة إلى كفايته إنه لا يضل من هداه ولا يئل من عاداه ولا يفتقر من كفاه ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على أشرف الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين سيدنا ونبينا ومولانا بالقاسم محمد الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الدائمة على أعدائهم ومنكر فضائلهم وغاصب حقوقهم من يوم ظلمهم إلى يوم الدين دعاء السلامة إمام الزمان بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى بسم الله الرحمن الرحيم ثم أورثنا الكتاب الذين استفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير درود پر دیجئے محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اذان گرامی قدر پروردگار عالم کا احسان ہے کہ اس نے ہمیں سید الشہداء کے عزاداروں میں قرار دیا اور واقعی یہ وہ نعمت ہے کہ انسان کو اس نعمت کا بھی پروردگار عالم کی بارگاہ میں شکر ادا کرنا چاہیے کہ یہ وہ مقام ہے کہ جہاں پر آ کر انسان نہ صرف یہ کہ سیکھتا ہے بلکہ یہی وہ مقام ہے کہ جہاں پر آ کر الگ الگ قسم کی فکر رکھنے والے لوگ بھی ایک جگہ پر آ کر بیٹھ جائے کرتے ہیں یعنی یہی وہ جگہ ہے کہ جہاں پر انسان کی تربیت ہوا کرتی ہے جہاں پر آ کر انسان ایک دوسرے کے ساتھ فقط اور فقط محبت حسین میں بیٹھ جایا کرتا ہے شاعر کہتا ہے توہین مودت کبھی کرنے نہیں دیتا توہین مودت کبھی کرنے نہیں دیتا یہ لفظ علی ہے ہمیں مرنے نہیں دیتا ایک لفظ علی ہے ہمیں مرنے نہیں دیتا دنیا تو ہمیں کب سے مٹانے پہ تلی ہے دنیا تو ہمیں کب سے مٹانے پہ تلی ہے
یہ فرش ازا ہم کو بکھرنے یہ فرش ازا کی ایک تاثیر ہے، یہ احسان ہے فرش ازا کا کہ دنیا مٹانے پر تلی ہے، لیکن اس فرش ازا کی تاثیر دیکھیے کہ جب کبھی کوئی سانحہ ہوتا ہے اس فرش ازا پر آنے والوں کی تعداد دگنی ہو جاتی ہے. یہ ہمیں بکھرنے نہیں دیتا بلکہ اور ملا دیا کرتا ہے کہ یہاں پر فقط اور فقط امام حسین کا غم منانے کے لیے آئے ہیں. اور اسی لیے پروردگار عالم نے حسین سے منسوب ہر چیز کو ایک الگ امتیاز دے دیا. امام حسین سے منسوب ہر چیز کو الگ امتیاز دے دیا. یعنی اگر آپ اٹھا کر دیکھیں تو کہیں پانی پلانے کی حد سے زیادہ فضیلت ملتی ہے، کہیں پر خاک شفا کی حد سے زیادہ فضیلت ملتی ہے، کہیں پر تبرکات حسینی کی حد سے زیدہ فضیلت ملتی ہے، اور ہر چیز کی الگ الگ روایتیں ہیں. اور ایسا بھی نہیں ہے کہ یہ ساری کی ساری روایتیں بعد میں پیدا کی گئی ہوں. رسول اللہ کے دور کی روایت سبیل حسینی کتنی اہم ترین چیز ہے، اور یہ خود سیرت اہل بیت کا حصہ ہے. میں موضوع سے الگ نہیں ہو رہا بتا دوں، یہ خود سیرت اہل بیت کا حصہ ہے کہ پانی پلانے کی فضیلت کتنی زیادہ بتلائی گئی. ایک شخص رسول اکرم ختمی مرتبہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صلی اللہ محمد خاص طور پر اپنے ان نوجوان ساتھیوں کے لیے، ان بچوں کے لیے، کہ بہرحال معاشرہ جتنی تیزی سے آگے بڑھ رہا ہے تو بچوں کی کیفیت بڑی مختلف ہو رہی ہے. بچہ موبائل کے اندر مشغول ہو، ماں باپ اگر کہنے پانی پلا دو تو بچہ پہلے ایک نظر سے دیکھتا ہے اور کہتا ہے دیکھو میں بزی ہوں، مصروف ہوں. فضیلت سنیے تاکہ احساس ہو کہ یہ موبائل کچھ نہیں دینے والا اور یہ پانی پلانا کیا کچھ دے دے گا. رسول اکرم کی خدمت میں آیا شخص آ کر کہنے لگا یا رسول اللہ کوئی ایک کام ایسا بتا دیجئے کہ جس کام کو کرنے کے بعد مجھے جنت مل جائے. ہم لوگ بڑے شارٹ کٹ ڈھونڈتے ہیں، یعنی یہ کوئی آگے نہیں پوچھتا کہ یا رسول اللہ نمازیں بھی پڑھوں، روزے بھی رکھوں، باقی اور کیا کیا کام کروں تو مجھے جنت ملے. یا رسول اللہ ایک کام بتا دیجئے کہ جسے کرنے کے بعد مجھے جنت مل جائے. امالی توسی، امالی شیخ توسی کی روایت آپ کی خدمت میں نقل کر رہا ہوں. یا رسول اللہ ایک کام ایسا بتا دیجئے جسے کرنے کے بعد میں جنت میں داخل ہو جاؤں. رسول اللہ فرماتے ہیں جا ایک مشک خرید، اس میں پانی بھر، اور اتنا پانی پلا، اتنا پانی پلا کہ تیری مشک گھس کر ختم ہو جائے. اتنا پانی پلا کہ تیری مشک گھس کر ختم ہو جائے. یاد رکھ تیری مشک ختم ہوگی تو پروردگار عالم تیرے جنت میں داخلے کا پروانہ لکھ دے گا. عمل کتنا چھوٹا سا ہے لیکن اجر پروردگار عالم نے کتنا بڑا لکھ دیا ہے. اور یہ کوئی معمولی اجر نہیں ہے، یہ وہ اجر ہے کہ جو حسین سے منسوب چیزیں ہیں، کیونکہ پروردگار عالم نے مقام حسین ابن علی کو بالکل مختلف رکھا. اتنا مختلف رکھا ہے کہ حسین کے مقام کو اگر انسان سمجھ جائے تو پھر واقعاً اس کی زندگی بن جائے گی، اسے پتا چلے گا کہ عزاداری کی اہمیت کیا ہوا کرتی ہے. حسین کے مقام کو سمجھنے کے لیے فقط دو جملے سن لیجئے کہ نبی خدا جناب نوح، مقام دیکھیے حسین کا، نبی خدا جناب نوح کتنی لمبی عمر پائی ہے، اگر لوگوں کے حافظے مضبوط ہوں 2500 برس کی عمر، 2500 سال، 950 سال تبلیغ کی. اور تبلیغ کرتے ہیں تو ایسی پریشانیاں ہوتی ہیں، ایسی مشکلات آتی ہیں کہ جناب نوح تھک جاتے ہیں، کبھی زخمی ہو جاتے ہیں، کبھی بیمار ہو جاتے ہیں، کبھی لوگ پتھر مارتے ہیں، کبھی تکلیف پہنچاتے ہیں. 950 سال تبلیغ کی اور روزانہ کیفیت یہ کہ لوگ اذیت پہنچا رہے ہیں، لوگ تکلیف پہنچا رہے ہیں. رات کو جب تھک کے گھر آتے ہیں تکلیف کے عالم میں، زخمی ہونے کے عالم میں، پروردگار عالم سے توسل اختیار کرتے ہیں، پروردگار تیری راہ میں نکلا تھا کام کرنے کے لیے، اتنی اذیتیں ملی، خدا جبرائیل کو بھیج دیتا ہے، جاؤ جبرائیل جا کر تیمارداری کرو، ان کے زخموں پر ہاتھ پھیر دو تاکہ انہیں شفا مل جائے. ان کے زخموں پر ہاتھ پھیر دو تاکہ انہیں شفا مل جائے. بچے تو ناخلف تھے جناب نوح کے،
زوجہ ناخلف تھی. قرآن اٹھا کر دیکھیے, قرآن مجید نے کہا ان کے بچے ناخلف تھے, ان کی زوجہ ناخلف تھی. خداوند عالم نے جبرائیل کو بھیجا, جاؤ جا کر ہاتھ پھیر دو تاکہ انہیں شفا مل جائے. تو پتا کیا چلا کہ جب نبی بیمار ہوتا ہے تو ملک شفا دینے کے لیے آ جایا کرتے ہیں. نبی جب بیمار ہوا کرتا ہے تو ملک شفا دینے کے لیے آ جایا کرتے ہیں, لیکن جب ملک بیمار ہو جائے تو حسین کا جھولا شفا دے دیا کرتا ہے. حسین کا مقام سمجھیے کہ ملک نبیوں کو شفا دینے کے لیے آ رہے ہیں اور حسین فقط دنیا میں آ رہے ہیں, جھولا ملک کو شفا دے رہا ہے. یہ مقام ہے حسین ابن علی ہے. خداوند عالم نے حسین ابن علی کے مقام کو بہت بلند رکھا. اور فرش اعضا کا مقام, یہاں پر آ کر آپ حسین ابن علی سے متمسک ہوتے ہیں, یہاں پر آ کر مولا کائنات سے متمسک ہوتے ہیں, یہاں پر آ کر اس درس اہل بیت کو لینے کی کوشش کرتے ہیں جو پروردگار عالم نے خاص چاہنے والوں کے لیے رکھا ہے. کل کی گفتگو میں بات یہاں تک پہنچی تھی کہ عامر شعبی نے مولا کائنات سے کچھ جملے سیکھے. مناجات کے تین جملے تھے, حکمت کے تین جملے تھے اور آداب کے تین جملے تھے. حکمت اور مناجات کے جملے میں آپ کی خدمت میں عرض کر چکا کہ جس میں مولا کائنات فرماتے ہیں پروردگار عالم کی بارگاہ میں کہ پروردگار میری عزت کے لیے یہ کافی ہے کہ میں تیرا بندہ ہوں, میرے فخر کے لیے یہ کافی ہے کہ تو میرا رب ہے, اور اے پروردگار تو ویسا ہے جیسا میں چاہتا ہوں, مجھے ویسا بنا دے جیسا تو چاہتا ہے. یہ مناجات کے جملے تھے. اور واقعاً کتنی کمال کی مناجات ہے. اہل بیت علیہ السلام کی سیرت کا سب سے اہم ترین پیغام یہ بھی ہے. اب تک تین مجلسیں ہوئیں, ہم نے بات کی کہ اہل بیت علیہ السلام نے پہلا پیغام کیا دیا کہ معرفت پروردگار کو حاصل کرو. دوسرا پیغام, معرفت پروردگار کو حاصل کرو گے تو نعمات پروردگار تمہیں سمجھ میں آئیں گی, اس کا شکریہ ادا کرو. اور آج تیسرا پیغام کہ پروردگار عالم کی جب نعمتوں کی معرفت ہو گئی, اب اپنے اور خدا کے رابطے کو مضبوط کرو. اور یہ تمہارا اور خدا کا رابطہ مضبوط کیسے ہوگا؟ کہیں پر تمہیں توسل کو اختیار کرنا پڑے گا, کہیں پر اپنی زندگی کے معاملات کو سدھارنا پڑے گا, کہیں پر اپنے معاملات کو صحیح کرنا پڑے گا. مولا کائنات وہ ہستی ہیں کہ جن کے توسل سے تم خداوند عالم کے قریب ہو سکتے ہو, جن کی وجہ سے تمہارا مقام بلند ہو سکتا ہے. لہذا سفینہ اہل بیت کو چھوڑے بغیر آگے جانے کی کوشش نہ کرنا, سفینہ اہل بیت کے ساتھ ساتھ چلنے کی کوشش کرنا. مولا کائنات فرما رہے ہیں حکمت کے باب کے اندر, سب سے پہلی بات اپنی ویلیو کو پہچانو, اپنی قدر کو پہچانو. اگر اپنی قدر کو پہچان لیا کبھی ہلاک نہیں ہوگی. اور پھر اس کے بعد امام فرماتے ہیں جو کل کا آخری جملہ تھا کہ تم اپنی زبان کے پیچھے پوشیدہ ہو. یاد رکھیے بڑا اہم نقطہ ہے, اور میں اکثر و بیشتر کہتا ہوں کہ ہم میں سے اکثر افراد اس وجہ سے دنیا کے اندر بہت پیچھے رہ جاتے ہیں کہ ہماری زبان اچھی نہیں ہے لوگوں کے ساتھ. یاد رکھیے اخلاقیات کا پہلا پہلو ہے زبان. بولوں نے بڑے اچھے انداز میں پیغام دیا تھا, شاید آپ کے ذہن میں وہ روایت موجود ہو, ممکن ہے تکرار ہو, بڑی تیزی سے آگے بڑھتا ہوں. بولوں نے پیغام دیا دنیا مکافات عمل ہے. ایک جملہ ہم کہتے ہیں جیسا کرو گے ویسا بھرو گے, دنیا کا دستور ہے. آج آپ کسی کے ساتھ کیسا کریں گے کل آپ کے ساتھ ویسا ہی ہونا ہے. لہذا کسی بھی کام کو کرنے سے پہلے سوچ لیجئے کہ کل میرے ساتھ یہ ہونا ہے, اور پھر سوچ سمجھ کے کسی کام کو انجام دیجئے گا. یہ زبان انسان کی انسان کو بلند مقام پر بھی پہنچا دیا کرتی ہے, انسان کو پستی میں بھی دھکیل دیا کرتی ہے. اور آخر آپ نے کچھ لوگوں کو دیکھا ہوگا جب تک زبان سے دو تین تمغے ایک ساتھ نہ نکلے ان کی زبان سے, تمغے تو اچھے وٹ کہہ رہا ہوں میں, جب تک زبان سے دو تین تمغے نہ نکلے, جب تک گفتگو نہیں بڑھتی ہے. بہت سارے لوگوں کو دیکھا ہے میں نے ایسے. اچھا کچھ مجبور ہو چکے ہوتے ہیں, اتنی کثرت کے ساتھ گندگی منہ پر بھری ہوئی ہوتی ہے کہ کبھی کبھار روکنا ان کے قابو میں نہیں ہوتا. لیکن واقعاً اگر انسان کو کمال پروردگار عالم اور
اہل بیت علیہ السلام کی قربت چاہیے تو اس مرحلے پر کنٹرول کرنا پڑے گا اپنے آپ کو. اور یاد رکھیے ایک بات اگر ذہن میں رکھ لیں کہ میرا پروردگار مجھے دیکھ رہا ہے, میرے اہل بیت میری زبان کو دیکھ رہے ہیں, کیا واقعی میں خدا کے سامنے اور اہل بیت کے سامنے زبان کو غلاظتوں سے بھرتا ہوا اچھا نظر آؤں گا؟ تو کبھی زبان پر غلاظت نہیں آئے گی. اہل بیت علیہ السلام جب وجود کے اندر صلاحیت کریں گے اس کے تو پھر وہ گندگی نظر نہیں آئے گی. بہلول پیغام دیتا ہے اور بڑا تاریخی قصہ ہے. بہلول کے پاس ایک شخص آیا اور کہنے لگا, اے شیخ بہلول, اے دانا بہلول, میں کچھ کاروبار کرنا چاہتا ہوں, میری ہدایت فرما دے. بہلول نے کہا اچھا جا لوہا خرید. لوہا خریدا, بڑا کاروبار میں بڑی برکت وسعت ہوئی, بہت ترقی ہوئی. اب دوسری مرتبہ بہلول کے پاس آیا اور کہنے لگا, اے پاگل بہلول, اے دیوانے بہلول, مجھے بتا میں کیا کروں. بہلول نے کہا جا آلو پیاز خرید لے. اب پہلا پروفٹ ہو چکا تھا, جتنا کمایا تھا سب کا سب آلو پیاز میں ڈال دیا, سب کا سب خراب ہو گیا. روتا ہوا بہلول کے پاس آیا اور کہنے لگا, تو نے مجھے برباد کر دیا. یہ دیکھیں زبان کس طرح سے کام کیا کرتی ہے. کہا تو نے مجھے برباد کر دیا. بہلول نے کہا میں نے تجھے تھوڑی برباد کیا ہے, تو نے خود اپنے آپ کو برباد کیا ہے. میں نے کون سا تجھے رسوا کیا, تو نے اپنے آپ کو رسوا کیا. کہنے لگا کیسے؟ کہ جب تو پہلی بار میرے پاس آیا تو نے کہا دانا بہلول, عقل مند بہلول, میں نے عقل مندوں والا مشورہ دیا. جب تو دوسری بار میرے پاس آیا تو تو نے آ کر کہا دیوانے بہلول, پاگل بہلول. تو تو پاگل سے کیا ایکسپیکٹ کرتا ہے؟ تو پاگل سے کیا ایکسپیکٹ کرتا ہے؟ کوئی پاگل تجھے حکیموں والا مشورہ دے گا, داناؤں والا مشورہ دے گا, کیا دے گا؟ اپنی زبان کی اصلاح تو نے نہیں کی, لہذا نتیجہ تجھے بھگتنا پڑتا. اگر تو اس وقت بھی مجھے دانا کہتا میں تجھے دانائی والا مشورہ دیتا. یہ انسان کی زبان ہے, ہر انسان اپنی زبان کے پیچھے چھپا ہوا ہے. کبھی دیکھیے کہ پروردگار عالم نے اگر آپ کو مقام دیا ہے اور آپ جیسے دو چار لوگوں کو مقام دیا ہے, آپ کسی مقام سے گزرتے ہیں, کوئی ایسا بندہ جو چوکیدار ٹائپ کا ہو آپ کو آگے بڑھ کر سلام کر رہا ہے, دوسرے کو سلام نہیں کر رہا, فرق کیا ہے؟ غور کیجیے, شاید یہ اخلاقیات کا فرق ہو. میں مطمئن ہوں, کافی ریسرچز ہیں اس کے اوپر, جا کر دیکھیے, شاید یہ اخلاقیات کا فرق ہے کہ کسی غریب کے ساتھ یا کسی چھوٹے فرد کے ساتھ, ویسے تو کوئی چھوٹا فرد نہیں ہے, اہل بیت کی تعلیمات ہی یہ نہیں, لیکن کسی بھی ایسے فرد کے ساتھ کہ جو احساسات کے اعتبار سے اپنے آپ کو پست سمجھ رہا ہو, اس کے ساتھ جا کر اچھے کلمات کہیں گے, اس کے دل میں جو محبت پیدا ہوگی وہ دوسرے کے لیے نہیں ہوگی. اس محبت کو حاصل کرنے کی کوشش کیجیے کہ وہ آ کر اپنے آپ سے تکلیفوں کو اگر شیئر کر رہا ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے اس کے ساتھ کچھ ایسا رویہ رکھا ہے کہ آپ کے پاس آ کر اپنی تکلیفوں کو بتا رہا ہے. تو اذان گرامی, انسان کی زبان ایک اہم ترین ویپن ہے انسان کی کامیابی کا. آپ نے دیکھا کہ بہت سارے لوگ فقط اپنی زبان کا رسک کھا رہے ہوتے ہیں. مارکیٹنگ کے اندر تو یہ بات لوگ جانتے ہیں, کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کی زبان پر نا کا لفظ نہیں ہوتا. اچھا بہرحال میں یہ نہیں کہوں گا کہ بہت اچھی بات ہے, ہر کسی کو ہاں ہاں کہتے ہیں اور پھر پریشان کر دیں. اس سے بہتر یہ کہ انسان میٹھے لفظوں میں نا کہنا بھی سیکھے کہ میں اس کام کی اہلیت نہیں رکھتا, میں یہ کام نہیں کر سکتا. انسان کہہ دے, بیکار میں دوسروں کو آسرا دے, بیکار میں دوسروں کو لٹکا کے رکھے, اسے بہتر ہے کہ کہہ دے کہ میں نہیں کر سکتا. کوئی چھوٹا نہیں ہو جائے گا, لیکن انداز ہوتا ہے کہ نہ بھی اس انداز میں کیا جائے کہ سامنے والے کو برا نہ لگے. یہ انسان کی زبان کا کمال ہے. امام فرماتے ہیں تم اپنی زبان کے پیچھے پوشیدہ ہو, یہ کلمات حکمت ہیں. اس کے بعد امام آداب کے اعتبار سے فرماتے ہیں کہ یاد رکھو ادب کی پہلی بات یہ ہے کہ اگر تم کسی پر احسان کرو گے تو اس کے حاکم بن جاؤ گے, اور یہ دنیا کا دستور ہے. الانسان عبد الاحسان, انسان احسان کا بندہ ہو جایا کرتا ہے. آپ کے ساتھ کوئی احسان کرے تو آپ یہی سوچیں گے کہ اس نے میرے ساتھ اتنا بڑا احسان کیا ہے, میں اس کے ساتھ غلط کیسے کروں. امام فرماتے ہیں تم تین طریقے سے دنیا میں رہ سکتے ہو, حاکم بن کے, غلام بن کے, یا پھر برابری کے لیول پہ. حاکم اس وقت بنو گے جب تم دوسروں کے ساتھ احسان کرنا شروع کرو گے. جب احسان کرو گے حاکم بن کے رہو گے. اس کے بعد امام فرماتے ہیں
غلام اس وقت بنو گے جب کسی کے سامنے ہاتھ کو پھیلا دو گے. جب ہاتھ کو پھیلا دو گے تو آبرو بھی جائے گی, عزت بھی جائے گی, اور غلامی کے لیول پر آ جاؤ گے. یہ مولا کائنات کے جملے ہیں, معمولی جملے نہیں ہیں. دنیا میں آپ ان چیزوں کو پریکٹیکلی دیکھیں گے. اور پھر امام فرماتے ہیں کہ جب بے نیازی کی زندگی گزارو گے تو برابری کے لیول پہ کام کرو گے. بے نیازی کی زندگی, مجھے غرض نہیں ہے کسی سے, مجھے کسی کے مال کی پرواہ نہیں ہے. خدا نے اگر اسے دیا ہے مجھے بھی دیا ہے, وہ اپنی زندگی گزارے میں اپنی زندگی گزاروں, یہ بے نیازی کی زندگی ہے. امام فرماتے ہیں یہ آداب سیکھ لو کہ کس طرح سے رہنا ہے. آداب سیکھ لو, یہ اہل بیت علیہ السلام کی سیرت سے سیکھ لو کس انداز میں رہنا ہے. ہاتھ اوپر رکھ کر رہنا ہے یا ہاتھ نیچے رکھ کے, اور یہ کمال انسان کو سیکھنا ہے اہل بیت علیہ السلام کی زندگی سے. واقعی اہل بیت علیہ السلام کی تعلیمات وہ تعلیمات ہیں کہ اگر انسان انہیں سیکھ لے, اپنی زندگی کے اندر لے آئے, تو اس کا زندگی کا دستور تبدیل ہو جائے گا, انداز تبدیل ہو جائے گا. یہ وہ ہستیاں ہیں کہ جنہوں نے مختلف مقامات پر انسان کو زندگی گزارنے کے دستور سکھائے. اس حد تک بتایا کہ اگر تم خدا کی اطاعت کے اندر اتنے مضبوط ہو جاؤ گے کہ تم خدا کی اطاعت کے مرحلے پر آگے بڑھتے رہو آگے بڑھتے رہو, اور مضبوطی سے آگے بڑھتے رہو, تو پروردگار عالم تمہارا مقام اتنا بلند کرے گا کہ تمہاری دعاؤں کے اندر تاثیر دے دے گا. سیرت اہل بیت کا جو اہم ترین پیغام ہے کہ اپنے اور خدا کے رابطے کو مضبوط کرو. یاد رکھیے, آج دنیا ایسے افراد کو ڈھونڈتی ہے کہ جو اپنے معاملات کے اندر پکے ہوں. ایک مقام پر ایک ریسرچ پڑھ رہا تھا ہالینڈ کے اندر, نیدرلینڈ کے اندر ایک فاسٹ فوڈ کا ایک ریسٹورنٹ ہے جس کا اونر تھا, جس کا نام تھا جوزف رافی. اب میں بڑی توجہ چاہوں گا, کچھ مثالیں آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہ رہا ہوں. اس کے بارے میں مشہور تھا کہ جو فرد اس کے پاس آ کر کام کیا کرتا تھا تو اسے چھوڑ کر نہیں جاتا تھا, سوئچ نہیں کیا کرتا تھا جاب کو. اور لوگ جا کر پوچھتے بھی تھے کہ بھائی ہمارے پاس کام کرنے آ جاؤ, نہیں جاتا تھا. تو جب لوگوں سے پوچھا گیا کیا بات ہے, کیوں اسے نہیں چھوڑتے ہو, کیوں اس کے پاس ہی کام کرتے ہو, کیوں کسی اور کے پاس نہیں جاتے, تو لوگ یہ جواب دیتے تھے کہ اس فرد کی وجہ سے کہیں اور نہیں جاتے. تو لوگوں نے کہا تحقیق کرنی چاہیے کہ ایسا کیا کام کرتا ہے, ایسی کون سی خوبی ہے اس کے اندر. تو اس کے پاس گئے, جا کر پوچھا کہ تیرے پاس سے کوئی کام چھوڑ کر نہیں جاتا تو کیا وجہ ہے. کہا میں انٹرویو ایسا لیتا ہوں کہ کوئی نہیں جاتا بعد میں. اب انٹرویو کیا لیتا ہے وہ, انٹرویو وہ لیا کرتا تھا, پانچ سوالات کیا کرتا تھا. پہلا سوال یہ کرتا تھا, بتاؤ عبادت کرتے ہو کہ نہیں کرتے. عجیب و غریب سوال ہے, لیکن میں چاہتا ہوں اس پر تھوڑا غور کریں. پہلا سوال کیا کرتا تھا, بتاؤ خدا کی عبادت کرتے ہو کہ نہیں کرتے. اور جو کہتا تھا عبادت نہیں کرتا اسے وہیں پر نکال دیا کرتا تھا. عام طور پر تو لوگ سوال کرتے ہیں عبادت نہیں کرتے تو اچھا ہے, کام آؤ گے, مسجد وغیرہ سے کوئی رابطہ نہیں, دور دور رہو. دوسرا سوال یہ کرتا تھا, بتاؤ کہ فیملی ہے کہ نہیں ہے, اور اگر خاندان ہے تو کتنا وقت دیتے ہو انہیں. بظاہر عجیب سے سوال آتے ہیں, فیملی اگر ہے تو کتنا وقت دیتے ہو, اور ان کے لیے مثال کے طور پر کتنا ٹائم تمہیں اسپیسیفک رکھا ہوا ہے. اگر شادی شدہ نہیں ہو تو میرے پاس کام نہیں کر سکتے, جا کر شادی کر کے آؤ. تیسرا سوال یہ کیا کرتا تھا کہ یہ بتاؤ کہ ہفتے میں کتنے دن کام کرتے ہو, چھٹی کے دن اوور ٹائم کرتے ہو کہ نہیں کرتے, ایکسٹرا بیٹھتے ہو کہ نہیں بیٹھتے. عام طور پر دنیا کے اندر دستور یہ ہے کہ اوور ٹائم سے ایفیشنسی پتہ چل جاتی ہے, لیکن کچھ جگہوں پہ ڈیفیشنسی بھی پتہ چلتی ہے کہ ہو سکتا ہے وقت پر کام مکمل نہ کیا ہو اس لیے اوور ٹائم کرنا پڑ رہا. الگ الگ دستور ہیں دنیا کے. اور اگر کوئی کہتا تھا کہ میں ہفتے کے اندر چھٹی کو بھی کام کرتا ہوں اوور ٹائم بھی کرتا ہوں تو کہتا تھا میرے کام کے نہیں ہو جاؤ. چوتھا سوال کیا کرتا تھا, یہ بتاؤ کہ ہفتے میں پانچ دن ایکسرسائز کرتے ہو کہ نہیں کرتے. اب جاب انٹرویو ہو رہا ہے, عجیب و غریب قسم کا انٹرویو ہے. یہ بتاؤ ہفتے میں پانچ دن ایکسرسائز کرتے ہو کہ نہیں کرتے. کوئی کہتا تھا نہیں کرتا تو کہتا میرے کام کے نہیں ہو جاؤ.
اور آخری سوال کرتا تھا کہ روزانہ کچھ دیر کے لیے مطالعہ کرتے ہو کہ نہیں کرتے، اسٹڈیز کرتے ہو کہ نہیں کرتے؟ کوئی کہتا نہیں کرتا تو کہتا میرے کام کے نہیں ہو جاؤ. اب جب سوال کرنے والے نے اس سے سوال کیے اور یہ پانچ سوالات اس نے بتائے تو اس نے حیران ہو کر پوچھا کہ اس میں سے ایک بھی سوال جاب نیچر کے بارے میں نہیں ہے، ایک سوال بھی ایسا نہیں ہے کہ جس کا تیرے کام سے کوئی تعلق ہو، کہ جس میں تو نے یہ پوچھا ہو پڑھا لکھا کتنا ہے، کتنا محنتی ہے، اکاؤنٹس کتنا آتا ہے، زبان کتنی آتی ہے. وہ فقط ایک جواب دیا کرتا تھا، کہتا تھا میں جانتا ہوں کہ ان سارے سوالات کا تعلق وفاداریوں کے ساتھ ہے، ان سارے سوالات کا تعلق وفاداریوں کے ساتھ ہے، اور میں جب وفاداری چیک کر لیا کرتا ہوں تو پھر اس کے بعد کوئی فرد میرے پاس سے نہیں جاتا. اور پھر وہ بتاتا ہے، جواب دیتا ہے، کہتا ہے عبادت کا اس لیے پوچھتا ہوں کہ جو شخص اپنے خالق کی عبادت نہیں کرتا اس کا وفادار نہیں ہے تو میرا کیسے ہوگا. جو شخص اپنے خالق کا وفادار نہیں ہے تو میرا کیسے وفادار ہوگا، میرے لیے کیسے کام کرے گا. دوسرا سوال جو پوچھتا تھا کہ خاندان کے لیے کتنا وقت دیتے ہو، تو کہتا ہے کہ جو اپنی فیملی کو وقت نہیں دے سکتا کہ جن کے لیے کام کر رہا ہے تو میرے لیے کیا کام کرے گا، مجھے کیا وقت دے گا. ایکسرسائز کے بارے میں جب کہتا تھا تو کہتا تھا کہ جسے اپنی صحت کا خیال نہ ہو وہ دوسروں کی صحت کا کیا خیال رکھے گا. اور پھر اس کے بعد جب آخری سوال کہ مطالعہ کتنا کرتے ہو، اس کے جواب میں کہا کرتا تھا کہ دیکھو جب تک انسان پڑھتا نہیں ہے ترقی نہیں کرتا، اس کا دماغ آگے نہیں بڑھتا، تو جو پڑھتا نہیں ہے تو وہ خود آگے نہیں بڑھے گا تو میرے کام کو کیا آگے بڑھائے گا. کہنے کو بڑا عجیب و غریب انٹرویو ہے لیکن انسان کی زندگی پر اثرات رکھتے ہیں. انسان اگر اپنے پروردگار عالم کے ساتھ وفادار ہو تو لوگ ایسی وفاداریاں بھی ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں آج کل کے دور میں. اہل بیت علیہ السلام چاہتے ہیں کہ تم اپنے رب کے ساتھ وفادار بنو، اپنے خدا کے ساتھ وفادار بنو. اور اس میں رکاوٹ کہاں پر آتی ہے؟ اب میں رکاوٹ کا تذکرہ کر دوں تاکہ آسانی ہو جائے. ہم پروردگار عالم کی وفاداری کو حاصل کرنا چاہتے ہیں، آسانی ہو جائے، ہمیں پتہ چل جائے کہ کس طرح سے ہمیں پروردگار عالم کی وفاداری کو حاصل کرنا ہے. اہل بیت علیہ السلام نے ہمیں واقعہ اس کا مقام بتایا ہے کہ اگر تم پروردگار عالم کے وفادار بن گئے، اگر تم خدا کے قریب آ گئے تو پروردگار عالم تمہیں مستجاب الدعوات بنا دے گا. ساتویں امام، امام موسیٰ کاظم علیہ الصلوۃ والسلام. ایک موقع ایسا آیا زندگی کے اندر کہ بادشاہ کو ہوا پیٹ میں درد، درد شکم، اور ایسا شدید درد تھا کہ طبیبوں کو بلایا گیا. بادشاہ پیٹ پکڑ کے بیٹھا تھا، طبیب دوائیوں پہ دوائیاں دے رہے تھے اور دوائیاں دینے کے بعد بھی مسئلہ حل نہیں ہو رہا تھا، مسئلہ حل نہیں ہو رہا تھا. ایک مرتبہ نصرانی طبیب تھا، کہنے لگا کہ اب ہم نے ساری کوششیں کر لی، سارے حربے استعمال کر لیے، اب حل یہ ہے کہ کوئی ایسا مستجاب الدعوات آئے جو آ کر دعا کرے تو اس کی مشکل حل ہوگی. امام علیہ السلام سے رابطہ کیا گیا، جانتے تھے کہ مستجاب الدعوات کون ہے. ایسا نہیں تھا تاریخ میں، ایسا نہیں تھا کہ جانتے نہیں تھے، ہر کسی کو پتا تھا کہ حق پر کون ہے. وہ الگ بات ہے کہ انسان کی ہٹ دھرمی انسان کو حق سے دور کر دیا کرتی ہے، جانتے ہوئے بھی انسان دور ہوتا ہے. امام کی خدمت میں آئے، امام کو کہا کہ مولا آپ نے دعا کے لیے ہاتھ بلند کرنے ہیں. امام اپنے گھر سے نکلے ہیں، دعا کے لیے ہاتھ کو بلند کیا ہے، اور روایتوں نے لکھا کہ جب تک امام دربار پہنچتے اس کے پیٹ کا درد ختم ہو چکا تھا. ایک مرتبہ حیرانی کے ساتھ امام کی خدمت میں آ کر کہنے لگا بادشاہ کہ مولا یہ بتائیے کیا جملے پڑھے تھے. اچھا ہم سب کا یہی حال ہے کہ وہ نسخہ چاہیے جس سے دعائیں قبول ہو جاتی ہیں، وہ کردار نہیں چاہیے پیچھے کہ جس کی محنت کی وجہ سے اتنا اثر دعاؤں کے اندر آتا ہے. کہ مولا یہ بتائیے کیا جملے پڑھے تھے. اور امام نے دو کمال کے جملے کہے، واقعی بڑے کمال کے جملے تھے.
امام نے کہا میں نے دعا کے لیے جب ہاتھ اٹھائے تو میں نے خدا کی بارگاہ میں دو جملے کہے کہ اے پروردگار تو نے جس طرح اسے معصیت کی ذلت دکھائی ہے، اے پروردگار تو نے جس طرح اسے معصیت کی ذلت دکھائی ہے یعنی گناہوں کا عذاب دکھایا ہے، اسی طریقے سے اسے میری اطاعت کی عزت بھی دکھا دے. یعنی امام کی اطاعت کا مقام کیا ہے، خداوند عالم سے رابطہ کتنا مضبوط ہے کہ امام فرما رہے ہیں کہ تو نے اسے معصیت کی ذلت دکھائی، اب اسے میری اطاعت کی عزت دکھا دے تاکہ اسے پتا چلے کہ اطاعت کے اندر کتنی خدا نے عزت رکھی ہے. واقعی اگر انسان خدا کے قریب ہو جائے، خداوند عالم کی بارگاہ میں مقرب ہو جائے تو اس کا مقام بہت زیادہ بلند ہو جایا کرتا ہے. لیکن خداوند عالم سے قربت کے راہ میں جو رکاوٹ ہے وہ کہاں پر ہے، کیوں انسان خدا کے قریب نہیں ہوتا، اس کی وجہ ہے. اس کی وجہ یہ ہے، حضرت عیسیٰ نبی خدا ایک مقام پر ارشاد فرماتے ہیں کہ بات دراصل یہ ہے کہ انسان خدا کے قریب کیوں نہیں ہوتا، اس کی وجہ یہ ہے کہ مریض کو اگر غذا دی جائے تو اسے ذائقہ نہیں ملتا. آپ نے دیکھا ہوگا انسان بخار کے عالم میں ہو، انسان تکلیف کے عالم میں ہو، اگر اسے بہترین سے بہترین غذا دے دی جائے، بہترین ریسٹورینٹ کا کھانا دے دیا جائے، اسے مزہ نہیں آتا. کیوں؟ کیونکہ بیمار ہے، منہ کا ذائقہ خراب ہو گیا ہے. حضرت عیسیٰ فرماتے ہیں اسی طریقے سے جب انسان کے اندر دنیا داری بہت زیادہ بھر جایا کرتی ہے تو ذکر خدا مزہ نہیں دیتا. جب انسان دنیا کے اندر ڈوب جاتا ہے، دنیا داری کے اندر، تو پھر ذکر خدا کی لذت نہیں ملا کرتی. لہذا انسان کو خدا کے قریب جانے کے لیے بہت ساری چیزوں سے دور ہونا پڑے گا. انسان کی کیفیت یہ کہ ہم میں سے ہر کوئی ہر چیز کو پیرلل چلانا چاہتے ہیں. پیرلل کس طرح سے؟ فلمیں بھی چلتی رہیں گی، گانے بھی چلتے رہیں گے، اور ساتھ ساتھ نوحے بھی چلتے رہیں گے، ساتھ ساتھ دعائے قبیل بھی چلتی رہے گی، دعائے توسل بھی چلتی رہے گی. کیا اثرات ملے گا، کیا اثر ملے گا؟ کیونکہ ہم برائی کو بھی ساتھ ساتھ چلا رہے ہیں، اچھائی کو بھی ساتھ ساتھ چلا رہے ہیں، اور پھر ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ ہم نے تو بڑے اچھے کام کر لیے، ہم نے تو بہت اچھے طریقے سے آگے بڑھ لیا. یاد رکھیے جب ایک ٹریک پہ انسان آتا ہے تو پھر اسی ٹریک کے اوپر چلنا پڑتا ہے، باقی چیزوں کو چھوڑنا پڑتا ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ دنیا داری کو بالکل چھوڑ دیجئے، دنیا داری میں کئی ساری مروت کی چیزیں ہیں، واجبات ہیں، اسے انجام دیجئے. لیکن جب خدا کی بارگاہ میں جانا ہے تو پھر اپنے آپ کو خدا سے قریب کرنا ہے، تب جا کر خدا کے قریب ہوں گے. حضرت عیسیٰ فرماتے ہیں جس طریقے سے اگر جانور کے اوپر سواری نہ کی جائے، ایک جانور ہے جس کے اوپر سواری نہیں کی، ایک گھوڑا ہے جس کے اوپر سواری نہیں کی، تو وہ سرکش ہو جایا کرتا ہے، پھر اس کے اوپر بیٹھنے کی کوشش کریں گے تو گرا دے گا. فرماتے ہیں اسی طریقے سے اگر تم نے دل کو کھلا چھوڑ دیا، ہر چیز کو اس میں آنے دیا، تو ایک ایسا وقت آئے گا کہ پھر دل صحیح باتوں کو قبول نہیں کرے گا، پھر وہ رام نہیں ہوگا، پھر وہ ہر چیز کو غلط کہے گا، پھر وہ ہر چیز کو خراب کہے گا. لہذا دل کے سرکش ہونے سے پہلے اسے رام کر لو، دل کے خراب ہونے سے پہلے اس کے اوپر قابو پا لو. پھر جناب عیسیٰ فرماتے ہیں کہ دیکھو جب تک مشق میں اتنا پانی نہ بھر جائے کہ مشق پھٹ جائے، اس سے پہلے پہلے اس میں شہد ڈال کر اسے میٹھا کیا جا سکتا ہے. جب تک مشق میں اتنا کچھ نہ ڈال دیا جائے کہ وہ پھٹ جائے، اس سے پہلے پہلے اگر شہد ڈال دو تو جو بھی ہوگا، شربت ہوگا، پانی ہوگا، میٹھا ہو جائے گا. کہ انسان کا دل بھی اسی طرح سے ہے، اگر دنیا کی لذتیں بھر گئیں، اگر دنیا کی نعمتیں دل میں بھر گئیں، تو پھر دل میں مٹھاس نہیں آ پائے گی. اس سے پہلے پہلے حکمت کی باتیں ڈال کر مٹھاس کو پیدا کرو، اس سے پہلے ذکر اہل بیت کے ذریعے سے اپنے دلوں کو منور کرو، میٹھا کرو. یہ جناب عیسیٰ فرما رہے ہیں کہ انسان پروردگار عالم سے دور کیوں ہو رہا ہے. اور واقعا مولا کائنات امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کہ محبت کو اگر دل میں لے کر انسان چلتا رہے تو یہ محبت پروردگار عالم سے قریب کرنے کے لیے کافی ہے. رسول اکرم نے خواب میں اپنے چچا جناب حمزہ اور اپنے چچا زاد بھائی جعفر طیار کو دیکھا. جب جعفر طیار کو دیکھا
تو دیکھا کہ وہ جنت میں بڑے مزے کر رہے ہیں. کبھی کوئی پھل رکھا ہوا ہے کھا رہے ہیں ختم نہیں ہو رہا, پھر اس کے بعد کبھی انگور رکھے ہیں کھا رہے ہیں ختم نہیں ہو رہا, اور پھر اس کے بعد کبھی کھجوریں رکھی ہوئی ہیں کھا رہے ہیں ختم نہیں ہو رہا. ایک مرتبہ رسول اللہ خواب میں سوال کرتے ہیں, اور یہ روایت رسول اللہ نے نماز فجر کے بعد اپنے اصحاب سے بیان کی, کتاب مناقب اہل بیت کی روایت. رسول اللہ نے سوال کیا, اے چچا یہ بتائیے کہ مقام کیسے ملا؟ جنت میں اتنے مزے, کبھی پھل کھا رہے ہیں کبھی کھجوریں کھا رہے ہیں کبھی انگور کھا رہے ہیں کبھی خرمے کھا رہے ہیں, اتنا مقام کیسے ملا؟ تو وہاں پر جناب حمزہ اور جناب جعفر فرماتے ہیں کہ تین کام ایسے تھے کہ جس کی وجہ سے ہمیں یہ برکتیں ملی. پہلا کام یہ تھا کہ اے رسول اللہ آپ پر درود بھیج کر ہمیں یہ برکتیں نصیب ہوں. اور یہ تو وہ کام ہے جو پروردگار عالم انجام دیتا ہے. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. علامہ مودودی کو کسی نے شیعت کا طعنہ اسی جملے پر کیا تھا کہ جب کسی نے مودودی سے پوچھا تھا, علامہ مودودی سے, کہ بتاؤ خدا بھی کیا کر رہا ہے, تو علامہ مودودی نے قرآن مجید کی اس آیت کو پڑھ لیا تھا, تو سامنے والے نے فوراً کہا تھا کہ ہو نہ ہو تو شیعہ ضرور ہے کہ جسے ہر وقت یہ خیال ہے کہ خدا وند عالم اہل بیت پر درود بھیج رہا ہے, تو درود کی برکتیں اتنی زیادہ ہیں کہ رسول کے چچا اور جنت میں پرواز کرنے والے جعفر طیار اس درود کی برکت کی وجہ سے جنت میں خوشحال بیٹھے. اور کا دوسرا کام یہ ہے کہ جو پانی پلانے کا ثواب ہے وہ ہم نے کہیں نہیں دیکھا. یہ پانی پلانا, یہ سبیل حسین اور خود سبیل اہل بیت علیہم السلام کے ناموں سے یہ چیزیں کتنی بابرکت ہو گئی, ہمیں نصیب ہو گئی کہ پانی پلانے کا ثواب اتنا زیادہ ہے کہ سید الشہداء جناب حمزہ جناب جعفر طیار فرما رہے ہیں کہ اس سے بہتر کوئی عمل نہیں ہے, پانی پلاؤ. ابتدا میں عرض کر چکا ہوں جنت حاصل کرنی ہے پانی پلاؤ, اور پھر فرماتے ہیں تیسری چیز محبت علی ابن ابی طالب کا مقام جو ہم نے وہاں پر دیکھا کسی اور چیز کا نہیں دیکھا. میں کہوں گا ہم میں سے اکثر وہ خوش نصیب ہیں جسے یہ تینوں چیزیں ایک فرش عزا پر بیٹھ کر نصیب ہو گئی. انسان جا کر الگ الگ چیزوں کو ڈھونڈتا ہے, درود بھی فرش عزا پر مل گیا, سبیل بھی فرش عزا پر مل گئی, اور ذکر علی ابن ابی طالب بھی فرش عزا پر مل گیا. اب لینے والا اگر ان چیزوں کو اپنے دل میں جگہ دے کر جائے تو پھر یقیناً وہ خدا و عالم کی بارگاہ میں سرخرو ہو سکتا ہے. محبت علی ابن ابی طالب اہم ترین چیز ہے انسان کی زندگی کی, اور وہی علی وہ کہتا ہے میں خدا سے جب قربت اختیار کرنا چاہتا ہوں تو توریت کے کچھ جملے پڑھتا ہوں. پہلی مجلس میں میں نے آپ کی خدمت میں کچھ جملے عرض کیے تھے, پہلی اور دوسری مجلس میں, کہ توریت کے کچھ جملے میں پڑھتا ہوں میرے دل کو روشنی ملتی ہے, تازگی ملتی ہے, اور مولا کائنات ان جملوں کو کئی بار پڑھتے ہیں, کئی بار, ایک بار نہیں کئی بار پڑھتے ہیں. اور وہ جملے کیا ہیں؟ کچھ جملے میں نے آپ کی خدمت میں پہلے عرض کیے, حدیث قدسی کے جملے ہیں کہ پروردگار عالم کہتا ہے کہ تو اپنے نفس کی وجہ سے مجھ پر ناراض ہوتا ہے, کبھی میری وجہ سے اپنے نفس پر ناراض ہونے کی کوشش بھی کر. انسان کو جب اپنے مطلب کی چیز نہیں ملتی خدا وند عالم سے ناراضگی کا اظہار کرتا ہے. خدا کہتا ہے تو اپنے نفس کی وجہ سے تو ناراض ہوتا ہے مجھ پر, کبھی اپنے نفس کو بھی یہ کہہ کہ یہ چیز میرے رب کو پسند نہیں ہے, یہ چیز میرے خدا کو پسند نہیں ہے, جو تو کام مجھ سے کروانا چاہتا ہے میرا رب اسے پسند نہیں کرتا. پھر امام فرماتے ہیں کہ حدیث قدسی میں خدا کہتا ہے کہ میں نے اشیاء کو تیرے لیے خلق کیا ہے, تجھے اپنے لیے خلق کیا ہے, چیزوں کو تیرے لیے خلق کیا ہے اور تجھے اپنے لیے خلق کیا ہے,
لیکن تو چیزوں کے پیچھے بھاگ رہا ہے، میرے پاس نہیں آ رہا. یعنی یہ چیزیں خلق ہی تیرے لیے کی گئی ہیں، آئیں گی تیرے پاس، ان کا کوئی اور وجود نہیں ہے، کوئی اور مقام نہیں ہے. تو اس مقام کو اگر سمجھ لے تو یہ چیزیں خود تیرے پاس آ جائیں گی. اور پھر اس کے بعد امام فرماتے ہیں کہ حدیث قدسی کا ایک اور جملہ یہ ہے کہ خداوند عالم کہتا ہے کہ جب تک صراط کو عبور نہ کر لینا، جب تک میرے قہر سے بے خوف نہ ہونا. انسان کبھی کبھار تھوڑی سی عبادت کر کے سمجھتا ہے میں نے بہت بڑا کام کر لیا، میں نے بہت بڑا مارکہ طے کر لیا. انسان کو ویسے تو عبادت کے اوپر خوشی ہونی چاہیے، پروردگار عالم نے اسے توفیق دی. جو افراد مثلا صبح کی نماز ادا نہیں کرتے، جس دن نماز کو ادا کریں پروردگار عالم کا شکر ادا کریں اور کوشش کریں کہ وہ عادت باقی رہے. لیکن یہ نہ سمجھیں کہ میں نے اتنا بڑا کام کر لیا کہ جنتی ہو گیا. خدا و عالم کہہ رہے جب تک صراط کو عبور نہ کر لینا، جب تک میرے قہر سے بے خوف نہ ہونا. یہ مولا کائنات پروردگار عالم کی بارگاہ میں جملے پڑھتے ہیں روزانہ، اور اس کیفیت سے امام فرماتے ہیں کہ مجھے تازگی ملتی ہے، میرا ایمان روشن ہوتا ہے، منور ہوتا ہے، مزید بہتر ہو جاتا ہے. مولا کائنات خداوند عالم سے زندہ سی قربت کو اختیار کرتے ہیں. تو اذان گرامی، انسان اپنے اور خدا کے رابطے کو مضبوط کرے، اتنا مضبوط کرے کہ اس کا مقام اتنا بلند ہو جائے کہ خدا کی بارگاہ میں مستجاب الدعوات ہو جائے. یہ سیرت اہل بیت کا ایک پیغام ہے. انشاءاللہ کل ایک اگلے پیغام کی طرف بھی جائیں گے. چھٹے امام، امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام، کی ایک روایت کتاب حدیث الشیعہ کے اندر موجود ہے. اس روایت کے اندر امام علیہ السلام کا ایک صحابی امام کی خدمت میں آ کر بیٹھا، اور چونکہ موضوع سے مربوط روایت ہے لہذا فقط اس کو ابتدا کر دوں، باقی باتیں انشاءاللہ آپ کی خدمت میں آگے پیش کرتا رہوں گا. امام کی خدمت میں امام کا صحابی آ کر بیٹھا اور آ کر امام سے کہنے لگا، مولا ایک عرصے سے آپ کی خدمت میں بیٹھ رہا ہوں، ایک عرصے سے آپ کی خدمت میں آ رہا ہوں. امام نے پلٹ کر سوال کیا، یہ بتا تو نے ہماری سیرت سے کیا سیکھا؟ میں کہتا ہوں کہ یہی سوال میں آپ سب کی خدمت میں پیش کرتا ہوں کہ ایک عرصے سے فرش عزا پر آ رہے ہیں. دیکھیں فرش عزا پر آنے کا اپنا ثواب ہے، پروردگار عالم نے وہ ثواب آپ کے نصیب میں لکھ دیا، مجھے اس پر کوئی اعتراض نہیں، بلکہ میں قائل ہوں کہ فقط آ کر بیٹھنا عبادت ہے. کچھ کرے نہ کرے، کوئی پارٹیسپیشن ہو نہ ہو، بیٹھنا عبادت ہے، سننا عبادت ہے. لیکن اگر اس فرش عزا سے کچھ لے کر اٹھے تو پھر سونے پہ سہاگا ہے. امام فرما رہے ہیں اتنے عرصے سے آ رہا ہے، کیا سیکھا؟ کچھ لے کر گیا؟ یہ امام کا چاہنے والا پکا تھا. امام کو کہنے لگا، مولا کچھ سیکھا ہے، بتاؤں؟ امام فرماتے تو بتا، میں تجھے شاباشی دوں گا اگر تو نے مثال کے طور پر صحیح باتیں بتائیں، تو میں تجھے شاباشی دوں گا. میں کہوں گا اتنی ہمت بھی انسان میں ہو کہ امام کے سامنے کہہ سکے مولا سیکھا ہے. فرش عزا پر اتنے عرصے سے بیٹھ رہے ہیں، دو باتیں، چار باتیں، کچھ بھی. امام نے کہا کیا سیکھا؟ کہنے لگا، مولا میں نے ایک چیز سیکھی. اب دیکھیں کتنی پریکٹیکل اس کی آبزرویشن تھی. کہنے لگا، مولا میں نے ایک چیز یہ سیکھی ہے کہ میں لوگوں کو دیکھتا ہوں کہ لوگ رزق کی وجہ سے ایک دوسرے سے حسد کر رہے ہیں. کمال کے جملے ہیں. مولا میں نے آبزرویشن کی ہے کہ لوگ رزق کی وجہ سے ایک دوسرے سے حسد کر رہے ہیں، جبکہ رزق کو تقسیم کرنے والا خداوند عالم ہے. خداوند عالم قرآن مجید میں کہتا ہے، نحن قسمنا بینہم معیشتہم فی الحیات الدنیا، ہم نے ان کے درمیان دنیا کی معیشت کو تقسیم کیا. تو جب تقسیم خدا نے کیا ہے تو اعتراض کس چیز کا؟ مولا میں یہ دیکھتا ہوں کہ لوگ حسد کر رہے ہیں اور حسد میں اتنا ڈوبتے جا رہے ہیں، اتنا ڈوبتے جا رہے ہیں کہ صحیح و غلط کے پیمانے ختم ہو گئے. اور واقعی دنیا کے اندر یہی چیزیں آپ کو نظر آئیں گی. کوئی کسی کو آگے بڑھتا ہوا دیکھتا ہے تو سوچتا ہے یہ کیوں آگے بڑھ گیا، کسی طریقے سے اسے پیچھے لے آؤ. وہ یہ سمجھتا ہے کہ اس کو پیچھے لا کر خود آگے بڑھ جائے گا.
ایسا نہیں ہوتا، کسی کے رزق کو کم کر کے اپنا رزق نہیں بڑھتا، کسی کے رزق کی کمی کی وجہ سے اپنا رزق نہیں بڑھتا۔ خداوند عالم سے دعا کیجئے، پروردگار اسے بھی دے مجھے بھی دے، خدا کے پاس کمی تھوڑی ہے۔ اور اہل بیت کی تعلیم یہی ہے کہ دوسروں کو نیچا کر کے خود اوپر بلند ہونے کی کوشش نہ کرو، اپنے آپ کو اتنا بلند کر دو کہ تم بلند ہو جاؤ۔ انسان یہ سمجھتا ہے کہ ہم دوسروں کو چھوٹا دکھا کے اچھے ہو سکتے ہیں، تو اس میں آپ کا کوئی کمال نہیں ہے، اس میں دوسرے کی غلطی ہے کہ چھوٹا ہو گیا، آپ تو اسی مقام پر تھے۔ کہہ رہے مولا میں دیکھتا ہوں کہ رزق کی وجہ سے حسد ہو رہا ہے، اور دنیا میں یہ کیفیتیں آپ کو ملیں گی۔ انسان جھوٹ کے رستے سے آگے بڑھ رہا ہے، انسان فراڈ کے رستے سے آگے بڑھ رہا ہے۔ دنیا کی کیفیت یہ ہو گئی ہے کہ ایک صاحب مثال دے رہے تھے کہ ایک صاحب رستے میں گدھا بیچنے کے لیے آئے، اور گدھا بیچتے بیچتے انہوں نے اس کی قیمت جب لگائی تو لوگ حیران ہوئے، کہنا کہ گدھے کی اتنی قیمت، مثال کے طور پر کہنا ہے 25,000 کا گدھا ہے یا 50,000 کا گدھا ہے، لوگ کہنا ہے گدھا ہے بھائی، آخر گدھے کی اتنی قیمت، کئی خاص قسم کا گدھا ہے، اس پر بیٹھ کر خانہ کعبہ نظر آتا ہے، اس پر بیٹھ کر خانہ کعبہ نظر آتا ہے۔ ایک صاحب کہنے لگا اچھا خانہ کعبہ نظر آتا ہے تو ٹھیک ہے، آدھے پیسے دیے، کہنے پہلے بیٹھ کر دیکھوں گا، جب بیٹھے کچھ نظر نہیں آیا تو کہنے جھوٹ کہتے ہو، کہ جھوٹ نہیں کہتا۔ اب بیچنے والا کہتا ہے بات یہ ہے کہ خانہ کعبہ اسے نظر آتا ہے جو بالکل پاک و پاکیزہ ہو، خانہ کعبہ اسے نظر آتا ہے جو بالکل پاک و پاکیزہ ہو۔ پھر دوبارہ بیٹھے اور زبان پر سے نکلنے لگا سبحان اللہ ماشاء اللہ، پھر بیٹھے تو زبان سے نکلا سبحان اللہ ماشاء اللہ، کیا کعبے کی رونق نظر آ رہی ہے، یعنی بنانے والا بھی بنا رہا تھا، بیٹھنے والا دوسروں کو بنا رہا تھا۔ یہ دنیا کی کیفیت ہو گئی ہے، فراڈ، نقشے بازی، جھوٹ، یعنی اپنی غلطی کو چھپانے کے لیے۔ یہاں پر ذمہ داری کیا تھی؟ ذمہ داری یہ تھی بیٹھتے گدھے کے اوپر کہتے کچھ نظر نہیں آ رہا جھوٹ کہہ رہے ہو، اپنے آپ کو پارسا بنانے کے لیے کہنا ضروری تھا کہ نہیں میں بہت پاک و پاکیزہ ہوں، مجھے کعبہ نظر آ رہا ہے۔ کیفیت یہی ہو گئی ہے، اور انسان کی روٹین لائف کے اندر یہ حصہ بن چکا ہے، ایک دوسرے کو چھوٹا دکھانے کے لیے، ایک دوسرے کو دھوکہ دینے کے لیے، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ جو خدا نے لکھ دیا ہے وہ لکھ دیا ہے، اس میں تبدیلی نہیں ہونے والی، اس پر حسد کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس روایت کی کئی اور سارے پہلو ہیں، تقریباً 6-7 باتیں انشاءاللہ آگے کی گفتگو میں آپ کی خدمت عرض کروں گا، لیکن عزیزان گرامی، پروردگار عالم کی دی ہوئی نعمتوں پر اعتماد کرنا سیکھیں، اس پر بھروسہ رکھیں، اس کے ساتھ رابطے کو اتنا مضبوط کریں کہ پروردگار تو ہی ہماری زندگیوں کو تبدیل کر سکتا ہے۔ یاد رکھیے گناہ گاروں کی زندگی تبدیل ہو جایا کرتی ہے، اور آج کی رات کا تو پیغام یہی ہے کہ جب جناب حر کے مصائب پڑھے جاتے ہیں تو یہی پیغام دیا جاتا ہے کہ حر کی زندگی ایک رات میں تبدیل ہو گئی، حر کی زندگی کے معاملات ایک رات میں تبدیل ہو گئے۔ کس انداز میں تبدیل ہوئے؟ یہ وہی حر ہے کہ اگر میں جملہ کہوں کہ مولا حسین کو کربلا لانے کا سبب یہ حر بنا تھا تو جملہ غلط نہیں ہوگا۔ امام کو اگر کربلا لانے کا ایک سبب حر تھا تو جملہ غلط نہیں ہے۔ روایتیں لکھتی ہیں کہ حر اہل بیت علیہ السلام سے محبت کرنے والا بندہ تھا، اسے زندگی کے آخری مرحلے تک یہ یقین نہیں تھا کہ حسین کو شہید کر دیا جائے گا۔ میرا مولا جب مکہ سے نکلا ہے کوفے کے راستے میں تھا کہ روایت لکھتی ہے فرزدق نام کا شاعر امام کو ملا، امام علیہ السلام نے پوچھا بتاؤ کوفے کا کیا حال ہے، تو فرزدق نے کمال کا جملہ کہا، مولا قلوبہم معکم، مولا ان کے دل آپ کے ساتھ ہیں، وسیوفہم علیکم، لیکن ان کی تلواریں بھی آپ کی گردن کے لیے اٹھیں گی۔ یہ کوفے کے افراد وہ تھے کہ دل میں محبت کرتے تھے لیکن ہمت نہیں تھی کہ کھڑے ہوتے، تلواریں حکومت کے ساتھ ہی اٹھنی تھی۔ میرے مولا نے جب کوفے کے راستے کو اختیار کرنا چاہا تو روایتوں نے لکھا کہ ایک مقام ایسا آیا
کہ محسوس ہونے لگا کہ یہاں پر پانی موجود ہے، اہل بیت کے قافلے میں پانی موجود تھا. لیکن جب آگے گئے تو پتہ چلا ایک قافلہ ہے کہ جس کی کیفیت یہ ہے کہ پیاس کی وجہ سے ان کی زبانیں لٹک رہی ہیں، پیاس کی وجہ سے جن کے جانوروں کی زبانیں باہر ہیں، پیاس کی وجہ سے جن کے سپاہیوں کی زبانیں منہ سے باہر ہیں. اور روایتوں نے ایک عجیب و غریب جملہ لکھا کہ پہلے تو امام نے سوال کیا، بتاؤ یہ گروہ کس کا ہے؟ کہا حر ابن یزید ابن رہائی کا گروہ ہے. کہا بتاؤ یہ حر آیا کس لیے ہے؟ کہا مولا آپ کو کوفے سے روکنے کے لیے آیا ہے، مولا چاہتے تو پانی نہ پلاتے. لیکن روایتوں نے لکھا کہ مولا نے عباس کو حکم دیا، عباس اپنے مشکیزوں کو کھول دو، ان کے جانوروں کو پانی پلانا شروع کرو، ان کے جانوروں کی زبانیں لٹک رہی ہیں، حسین سے یہ منظر برداشت نہیں ہو رہا. اور روایتوں نے لکھا کہ امام جب حر کے قریب پہنچے تو حر اپنی سواری پر اتنا مدہوش تھا، اتنا تھکا ہوا تھا، پیاس کی وجہ سے اتنا پریشان تھا کہ امام علیہ السلام خود مشکیزہ لے کر اس کے پاس گئے اور اسے کہا کہ اونٹ کی سواری کو بٹھا تاکہ میں تجھے پانی سے سیراب کروں. امام نے اپنے مشکیزوں کو کھول کر حر اور اس کے لشکر کو سیراب کیا. اور روایتیں لکھتی ہیں کہ پھر امام نے حر سے کہا کہ حر نماز کا وقت ہو چکا ہے، ہم اپنے لشکر کے ساتھ نماز پڑھتے ہیں، تم اپنے لشکر کے ساتھ نماز پڑھو. روایت لکھتی ہے کہ حر نے مولا کے قدموں کو پکڑا اور ایک جملہ کہا، مولا آپ یہاں پر نماز پڑھا رہے ہیں تو حر کی کیا مجال کہ اپنے لشکر کو نماز پڑھائے، یہ پورا کا پورا لشکر آپ کی اقتداء میں نماز پڑھے گا مولا. امام کی اقتداء میں نماز کو ادا کیا. اور پھر روایتوں نے ایک جملہ لکھا کہ حسین اپنی سواری پر سوار ہوئے، عباس کو کہا چلو لشکر کو لے کر کوفے کی طرف چلنا شروع کرو، کہ اتنے میں آگے بڑھ کر حر نے امام حسین کی سواری کے اوپر اپنے ہاتھ کو لکھ دیا اور کہا مولا میں آپ کو آگے جانے نہیں دوں گا. اور اس وقت امام علیہ السلام نے ایک جملہ کہا، اے حر تیری ماں تیرے ماتم میں بیٹھے، اے حر تیری ماں تیرے ماتم میں بیٹھے. علماء بیان فرماتے ہیں کہ حسین نے یہ جملہ شاید اس لیے کہا ہوگا کہ جب حر حسین کی والدہ کے بارے میں سوچے گا تو حر کے ذہن میں کچھ اور خیال آئے گا. روایت نے لکھا کہ جب امام نے یہ جملہ کہا، اے حر تیری ماں تیرے ماتم میں بیٹھے، تو حر کی زبان پر ایک جملہ آیا، مولا اگر کسی اور نے یہ جملہ کہا ہوتا تو حر اپنی غیرت کو دکھاتا، لیکن کیا کروں آپ کی مادر گرامی فاطمہ زہرا ہے، ارے حر کی مجال نہیں ہے کہ فاطمہ زہرا کے بارے میں کچھ جملہ کہے. میں کہوں گا یہی عقیدت تھی جو حر کے کام آ گئی. روایتوں نے لکھا کہ یہ قافلہ جب کربلا کی طرف موڑا گیا، ایک وہ موقع بھی آیا کہ اب حر بڑا بے چین ہے، حر بڑا پریشان ہے، اپنے کیے ہوئے پر نادم ہے، اپنے کیے ہوئے پر شرمندہ ہے، بار بار یہی سوچ رہا ہے، بار بار یہی سوچ رہا ہے کیا حسین ابن علی کو شہید کر دیا جائے گا، کیا حسین سے جنگ کی جائے گی. روایتیں لکھتی ہیں کہ جب شب عاشور آئی تو ایک مرتبہ حر بڑی بے چینی کے عالم میں کپ کپا رہا ہے، بہت پریشان ہے، آنکھوں میں آنسو ہیں. عمر ابن سعد نے کہا، حر تجھے کیا ہو گیا؟ عمر ابن سعد کو آ کر کہتا ہے، حر یہ بتا کہ کیا واقعی حسین سے جنگ لڑی جائے گی، کیا واقعی حسین کو شہید کر دیا جائے گا. عمر ابن سعد کی جملہ ہے، حر اگر آج کی رات سے پہلے مجھ سے کوئی پوچھتا کہ لشکر کا سب سے جانباز علمدار کون ہے تو میں تیرا نام لیتا، لیکن آج تیری حالت کو دیکھ کر مجھے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ تو بڑا کمزور ہے. لیکن حر کی کمزوری کس وجہ سے ہے؟ حر کی کمزوری یہ ہے کہ حر جانتا ہے کہ جس غلطی کے اندر وہ شریک ہو چکا ہے اس کی معافی نہیں ملنے والی. روایتوں نے لکھا کہ حر کو بار بار کانوں میں صدائیں محسوس ہو رہی تھی، ہے حر تو نے کیا غلطی کر دی، تو فرزند زہرا کو اس مقام پر لے کر آ گیا کہ جہاں پر حسین کو شہید کر دیا جائے گا. لیکن عزیزوں جب مقدر بدلا کرتے ہیں تو فقط ایک لمحے کی تبدیلی ہوا کرتی ہے. ایک مرتبہ اپنے بیٹے سے کہنے لگا کہ میں فیصلہ کر چکا ہوں کہ میں حسین کی خدمت میں جا رہا ہوں. بیٹے نے کہا، بابا جب تک جہنم کے راستے پر چل رہے تھے جب تک ساتھ رکھا، آپ مجھے ساتھ جنت کے راستے پر نہ لے کر جائیں گے. ایک مرتبہ بیٹے سے کہنے لگا، تجھے تیری بڑی ضرورت ہے، مجھے ضرورت ہے کہ میں تجھے اپنے ساتھ لے کر چلوں. اور کیا ضرورت ہے؟ اے میرے بیٹے ایک کام کر، میرے ہاتھوں کو میرے پسے پشت باندھ دے تاکہ جب حسین کی بارگاہ میں جاؤں تو اس انداز میں جاؤں جیسے ایک قیدی ایک گنہگار غلطی کرنے کے بعد حسین کی بارگاہ میں جاتا. اپنے ہاتھوں کو پشت سے باندھ کر
حسین کی خدمت میں جب چلے ہیں ایک مرتبہ قافلہ حسینی میں خیمہ حسینی میں شور بلند ہوا کہ ہرا رہا ہے میرا مولا اپنے مقام سے کھڑا ہوا علی اکبر کو ساتھ لیا اے علی اکبر چلو ہر کے بیٹے کا استقبال کرنے کے لیے چلو اے حسین خود آگے بڑھے ہر کے استقبال کے لیے آگے بڑھے ارے زینب کو خبر ملی کہ ہرا رہا ہے زینب کو خبر ملی کہ ہرا رہا ہے ایک مرتبہ غلاموں سے کہا جاؤ جا کر ہر کو میرا سلام دے دو اور ایک جملہ ساتھ ساتھ کہہ دینا اور وہ جملہ کیا کہنا یہ جملہ کہنا کہ زینب بہت شرمندہ ہے اے حر جب پہلے ملے تھے تو پانی سے سیراب کیا تھا اور جب اپنے بن کر آئے ہو تو زینب کتنی شرمندہ ہے کہ پانی کبھی نہیں پوچھ سکتی خیمہ حسینی کے اندر پانی موجود نہیں ہے ایک مرتبہ حر نے اپنے سر کو پیٹ لیا زینب کا سلام سنا ایک مرتبہ شرمندگی کا احساس اور بڑھ گیا میرے مولا کی خدمت میں آیا میرے مولا کی خدمت میں آ کر اپنے آپ کو قدموں میں گرایا اور ایک جملہ کہا مولا یہ بتائیے کہ کیا اس گنہگار کی غلطی کی معافی ہو سکتی ہے اخطا تو یمنا رسول اللہ مولا میں بہت بڑی غلطی کر چکا ہوں مولا کیا میرے غلطی کی معافی ہو سکتی ہے مولا نے ایک جواب دیا انت حر فی الدنیا والآخرہ انت حر کما سمیت امک اے حر تو حر ہے تو آزاد ہے جیسا تیری ماں نے تیرا نام رکھا تو دنیا و آخرت میں آزاد ہے جا حسین نے تجھے معاف کیا کہنے لگا مولا اپنی معافی کو ایسے قبول نہیں کروں گا میں چاہتا ہوں کہ سب سے پہلے میرا بیٹا قربانی دے اپنے بیٹے کو تیار کر کے قربان کرنے کے لیے جب بھیجا روایتوں نے لکھا کہ جب حر کا بیٹا شہید ہونے لگا اپنے باپ کو آواز دی بابا میری مدد کو آؤ ارے حر خیمے حر مقتل کی طرف آگے بڑھنا چاہتا تھا کہ حسین نے آگے بڑھ کر روک لیا ایک جملہ کہا ہے حر کیا بوڑھا باپ جوان بیٹے کے لاشے کو اٹھاتا ہے ارے حسین جا کر تیرے بیٹے کے لاشے کو اٹھائے گا میں کہوں گا مولا ابھی حر کے بیٹے کے لاشے کو اٹھانے چل رہے ہیں ارے کچھ دیر گزرے گی علی اکبر کی صدا بلند ہوگی اور حسین کی آنکھوں کی بینائی چلی جائے گی حسین جوان کے لاشے کو قال لعنة الله على القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا على محمد أيام القلم ينقلبون بار رحمة جماعة محمد وآل محمد ہمارے سب رسول کا اپنی بارگاہ میں قبول فرما ہمارا تمام گناہ کبیرہ اور شجرہ کی مغفرت فرما خدا عالم کی بارگاہ میں قربت اختیار کرنے کی ہم سب کو توفیق جو جو مومنین پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما جو مومنین فرش اعضا کو بچھانے میں مصروف ہیں دنیا میں جہاں جہاں شیعان حضر کرار ان کی جان مال عزت و آبرو کی حفاظت فرما دشمنان اسلام کو نیز سنابود فرما زمانے کے امام کے ظہور میں تعجیل فرما ان کے عوان و انصار میں شمار فرما ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم ماتم حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین